ایک پیغام رسانے کی سہولت ہے مجھے۔ میرے چہرے تو میرا دوست ہوا کرتا تھا، میرے چہرے تو میرا دوست ہوا کرتا تھا، اب یہ کیا سب کو میرا حال بتا دیتا ہے۔ آپ کے سامنے تشریف لاتے ہیں جناب انیس الرحمان، تالیوں سے استقبال کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ سب سے پہلے تو مست کا شکریہ، اس کے بعد صاحب صدر کی اجازت۔ یہ جو اشکوں کی روانی کی سہولت ہے مجھے، یہ جو اشکوں کی روانی کی سہولت ہے مجھے، ایک پیغام رسانے کی سہولت ہے مجھے، یہ جو اشکوں کی روانی کی سہولت ہے مجھے، ایک پیغام رسانی کی سہولت ہے مجھے۔ وقت رخصت وہ جو ایک بات کہی تھی تو نے، وقت رخصت وہ جو ایک بات کہی تھی تو نے، بس اسی رام کہانی کی سہولت ہے مجھے، بس اسی رام کہانی کی سہولت ہے مجھے۔ دو اشعار اور دیکھیں کہ جانے کیا جرم تھا جس کی یہ سزا دی گئی ہے، جانے کیا جرم تھا جس کی یہ سزا دی گئی ہے، دل کی مٹی سے میری آنکھ بنا دی گئی ہے، دل کی مٹی سے، بہت شکریہ۔ جانے کیا جرم تھا جس کی یہ سزا دی گئی ہے، دل کی مٹی سے میری آنکھ بنا دی گئی ہے، ہم بجھائے گئے ہیں اس کا گلہ کس سے کریں، ہم بجھائے گئے ہیں اس کا گلہ کس سے کریں، گھر کے پنکھوں سے چراغوں کو ہوا دی گئی ہے، بہت شکریہ۔ ہم بجھائے گئے ہیں اس کا گلہ کس سے کریں، گھر کے پنکھوں سے چراغوں کو ہوا دی گئی ہے، ایک چھری جو ابھی بیرون بغل آئی ہے، ایک چھری جو ابھی بیرون بغل آئی ہے، میری لیلا بھی نئے روپ میں ڈھل آئی ہے، میری ایک چھری جو ابھی بیرون بغل آئی ہے، میری لیلا بھی نئے روپ میں ڈھل آئی ہے، میرے یاروں کو کوئی کیوں یہ نہیں بتلاتا، میرے یاروں کو کوئی کیوں یہ نہیں بتلاتا، گھر کے رستوں پہ بہت گھاس نکل آئی ہے، گھر کے رستوں پہ بہت گھاس نکل آئی ہے۔ ایک غزل سے دو چار اشعار کی اجازت کے، میرے سب یار، یہ جو شاعر حضرات تھے، میرے سب یار محبت کی زباں بولتے ہیں، میرے سب یار محبت کی زباں بولتے ہیں، ان کے اشعار محبت کی زباں بولتے ہیں، ان کے اشعار محبت کی زباں بولتے ہیں، میں اب اس کھیل کا کردار بنوں گا جس کے، میں اب اس کھیل کا کردار بنوں گا جس کے، سارے کردار محبت کی زباں بولتے ہیں، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ میں اب اس کھیل کا کردار بنوں گا جس کے سارے کردار محبت کی زباں بولتے ہیں، اور چاہے وہ پیار جتائے کہ خفا ہو ہم سے، چاہے وہ پیار جتائے کہ خفا ہو ہم سے، ہم تو ہر بار محبت کی زباں بولتے ہیں، ہم تو، بہت شکریہ۔ چاہے وہ پیار جتائے کہ خفا ہو ہم سے، ہم تو ہر بار محبت کی زباں بولتے ہیں۔ اور آخری شعر آپ احباب اس کے معنی لیجئے گا، اسٹوڈنٹ آزاد جو ہیں، جن کا مطلب ہی حوث ہو، یہ ایک نصیحت بھی ہے، جن کا مطلب ہی حوث ہو وہ بھی اول اول، جن کا مطلب ہی حوث ہو وہ بھی اول اول، ایک دو بار محبت کی زباں بولتے ہیں۔